हेलो व्यूअर्स, नैरेटिव्स विथ नाज सहतो में मैं हूं नाज सहतो। हम आज भी गुफ्तगू करेंगे उस जंगो जदल के हवाले से जो नोयत में तो सियासी है, लेकिन वो कई और अतराफ में भी अपने नए माने और नई जिहतें तलाश कर रही है। हम बात कर रहे हैं पीडीएम के मुल्तान में शेड्यूल्ड जलसा के हवाले से, जो 30 नवंबर को यानी कल होने जा रहा है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 57वां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 57th एनिवर्सरी डे भी है, जिसको यौम तासीस के तौर पर मना रहे हैं। लेकिन इस जलसे से पहले पहले मुल्तान में जो मंज़र क्रिएट हुआ है वो एक जंग जदल का मंज़र है। हमने देखा है गुज़श्ता शब कब्ज़ा की कोशिश की जा रही थी। कोहनाक बाग कासिम जो है, जो जलसेगाह के लिए पीडीएम ने मुतय्यन किया है, लेकिन सरकार बज़िद है कि वो उस जगह पे जलसा होने नहीं देगी। हम आज गुफ्तगू इस पे करेंगे, लेकिन आप बरा मेहरबानी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हमें अपने राय से भी नवाजते रहें कि हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं आप उसको कैसे रिसीव कर रहे हैं। मुल्तान वैसे एक सियासी जगह है, बड़ी तारीखी जगह है, लेकिन लग रहा है कि इस मरतबा मुल्तान अपना नया सियासी तारुफ लिख रहा है। वहाँ देख रहे हैं कि हम अब एक तरीके से पीडीएम का जलसा है। पीडीएम में आपको पता है 11 जमायतें हैं, उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नवाज, मौलाना फजल रहमान और बहुत सी सारी जमायतें हैं। लेकिन जहाँ मुर्शिदों का टकराव भी हमें नज़र आ रहा है। एक तरफ सरकारी मुर्शिद, मतलब सरकारी कैंप में जो मुर्शिद हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद हैं। दूसरी तरफ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हैं, वो मौजूद हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज एक मकामी मदरसा में पीडीएम का जलसे की सदारत की। वहाँ गिलानी साहब भी मौजूद थे, राना सनाउल्लाह मौजूद थे, बहुत सारे लोग मौजूद थे। उसके बाद मीडिया से जो गुफ्तगू में उन्होंने बिल्कुल खुलेआम कहा, अब जंग है और हम कहते हैं अपने रज़ाकारों को कि वो यहाँ आ जाएं। हुकूमत अगर डंडा बरसाए तो ये जवाब में डंडा की कार्रवाई कर सकते हैं। आपको पता है मौलाना फजल रहमान के पास डंडा बरदार फोर्स मौजूद है। अब ऐसा नहीं शायद हो सकेगा कि जिस तरीके से सरकार वाले रज़ाकारों की वजह से, पुलिस की मदद से इस किस्म का काम करेंगे तो बहुत उनको भी सख्त किस्म का जवाब मिलेगा। मौलाना साहब ने एक अहम तरीन बात ये भी कही है कि इस्टेब्लिशमेंट के बैकडोर राब्ते जो थे वो उनसे ऐलानिया हमने ख़त्म कर दिए हैं। अब वो उनके दाएं बाएं मौलाना फजल रहमान साहब के यूसुफ रज़ा गिलानी साहब खड़े हुए थे और राना सनाउल्लाह। उनकी कैंप से क्या ताल्लुकात हैं उसका तो अब वो खुद ही बता सकते थे। लेकिन ये जो जलसा हो रहा है वो हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता सारी शब आंख मचोली नहीं हो रही थी। ये तो बिल्कुल ही वो जो घनगरज की जंग होती है वो जंग थी। कब्ज़ा स्टेडियम पे करने के लिए पहले पीडीएम के कारकुन आ गए थे, बाद में पुलिस आ गई और पुलिस ने इतनी बड़ी पकड़ धकड़ की है मुल्तान की कि कह रहे हैं कि मुल्तान की रिसेंट तारीख में इस किस्म का कोई तारफ नहीं हुआ है। ये और साउथ पंजाब में हो रहा है। साउथ पंजाब बड़ा सेंसिटिव है उस वजह से कि जो 2018 के इलेक्शंस हुए थे, अब नया टर्म भी क्वाइन हो रहा है कि 2018 के इलेक्शंस में साउथ पंजाब पीटीआई का एक इलेक्शन मंशूर का हिस्सा भी था, लेकिन उस सिलसिले में कुछ नहीं हुआ है। लेकिन वहाँ से चीफ मिनिस्टर बुज़दार साहब हैं, उस्मान बुज़दार साहब, वो बड़े वसीम अकरम प्लस उनको सरकार कहती है, लेकिन बड़े कमज़ोर हैं। और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कहा कि मैं कई मरतबा गिरफ्तार हुआ हूँ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि हैंडकफ किए जाएँ तो हमें हाथ कड़ी लगाई जाए। लेकिन मेरे बेटे को हाथ कड़ी लगाई गई कि दहशत फैले, ज़िल्लत और रुसवाई का मैसेज मिले, यानी एक बिटरनेस वहाँ पैदा हो रही है। ख़बरें ये भी हैं कि जो सरकारी कैंप में मुर्शिद हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, उसने मुल्तान की ज़िला इंतज़ामिया से शिकायत की है कि इस तरीके की तज़लील से आप मेरा पॉलिटिकली नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि हुआ ये था कि जूनियर गिलानी जो पुलिस ने गिरफ़्तार किया और एक को आज़ाद किया, वो जब आए तो उनको बहुत बड़े फूलों के हार पड़े और इस किस्म का सूरत हाल रही, तो वो पॉलिटिकली बड़ा डैमेजिंग समझ रहे हैं। लेकिन हुआ ये कि उस सरकार अपनी दहशत बिठाने के लिए एक और, क्योंकि वहाँ 3G 4G गिलानीज बहुत हैं,
یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے علی گیلانی جو ہے ان کو 30 دن کے لیے این پی او تحت نظر بند کر کے جیل بھیج دیا ہے. تو این پی او تو ہم دیکھتے ہیں کہ مارشلاؤں کے دور میں فسطائی دور میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پولیٹیکل تھنکر جو ہیں یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ پاپولسٹ اتھارٹیرینزم جو ہے وہ پاکستان کو کہاں لے جا رہا ہے. وہ اور پھر اس جلسے میں اس حوالے سے بھی بڑی منفرد ہے کہ انہوں نے کہا پی ڈی ایم کے لیڈران جو پریس کانفرنس کر رہے تھے آج یا مختلف وقتوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو جلسہ ادھر ہی ہوگا اور جہاں جلسہ نہیں ہوگا روکنے کی بات ہوگی تو وہاں دھرنا ہو جائے گا. دھرنا ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھر پھیلتا جائے گا، معاملہ پھیلتا جائے گا، اس سے معاملات بگڑ سکتے ہیں. اور پی ڈی ایم کے جلسے میں پہلی مرتبہ یہ بھی ہو رہا ہے، لیکن وہ اس کے لیے خود آصفہ زرداری بھٹو جو ہے ان کے لیے بھی بڑی مشکل کی صورتحال ہوگی کہ ان کو پہلی مرتبہ ایسے جلسے میں انٹری دی جا رہی ہے جہاں پہلے ہی ماحول ٹینس ہے، اور اتنا ٹینس ہے کہ وہاں میک اور بریک کا ایشو بنا ہوا ہے. اور اگر یہ میک اور بریک کا ایشو آصفہ زرداری کے لیے ہے تو اس کے لیے پیپلز پارٹی کو ایفرٹ بھی اتنی کرنی پڑے گی. اس کے نتیجے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ سے بھی قافلے جا رہے ہیں. سندھ کے قافلوں کے ساتھ ملتان میں بہت بڑا رویہ اختیار کیا گیا ہے. ہوٹلوں سے لوگوں کو دربدر کیا گیا ہے، جہاں مہمان خانوں میں ٹھہرے ہوئے تھے ان کو وہاں سے دربدر کیا جا رہا ہے. کئی لوگ گرفتاریوں کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں. اور صرف یہ نہیں ہو رہا ہے، پنجاب میں جو ایم پی ایز ہیں، خواتین ایم پی ایز ہیں، ان کے گھروں پہ چھاپے لگے ہیں. گجرانوالہ میں اور کئی جگہوں پہ چھاپے لگے ہیں. مسلم لیگ نون خاص طور پر نشانے پہ ہے. تو یہ ایک ایسا بڑا سین ہونے جا رہا ہے جو پاکستان کی پولیٹکس میں ایک بہت بڑی بٹرنیس کی تاریخ لکھ رہا ہے. اور ملتان کا جو تعارف ہے وہ ایسا ہی ہونے جا رہا ہے جیسے 83 میں دادو کا تعارف تھا کہ دادو ویتنام بننے جا رہا ہے. یہاں مطلب وہ قبضے کی بیٹل فار بغداد والی جو فلمیں ہوتی تھی وہ ہو رہی ہیں کہ اچھا باغ قاسم پہ پہلے پی ڈی ایم کا قبضہ ہو جاتا ہے، پھر سرکار آ جاتی ہے. اب وہاں ہیلی کاپٹر 3 ہیلی اسٹینڈس بنائے جا رہے ہیں کہ یہ امکان موجود ہے کہ ان لوگوں کو، پی ڈی ایم کے لوگوں کو، ان کے لیڈران کو اگر وہ وہاں پہنچے اور سرکار کو ضرورت پڑی تو ہیلی کاپٹرز بھی گرفتاری میں استعمال ہو سکتے ہیں، یا پھر کوئی بڑی ایمرجنسی پیدا ہوتی ہے تو اس ایمرجنسی کو فیس کرنے کے لیے ہیلی کاپٹرز کے 3 جو ہے مختلف جگہوں پہ ہیلی پیڈ تیار کیے جا رہے ہیں. اور پی ڈی ایم بھی اپنی پلاننگ میں پلان اے، پلان بی، پلان سی تک اور ڈی تک بنا رہا ہے کہ کیسے گھنٹہ گھر چوک کو کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے. کارکنان کو کہا گیا ہے کہ وہ کسی صورت میں بھی، جس کو وہ ضیاء الحق کے زمانے میں یا ڈکٹیٹرشپس کے زمانے میں یہ ہوتا ہے کہ انڈر گراؤنڈ ہو جائیں، گرفتاری نہ ہونے پائے. اور یہاں سے اب دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے نثار کھوڑو صاحب، سندھ سے راشد محمود سومرو صاحب اور نواز لیگ کے دوسرے لیڈران یہاں سے قافلے جا رہے ہیں، پنجاب سے قافلے جا رہے ہیں. اور وہ پنجاب سے قافلے جانے کی وجہ سے بھی جو مریم نواز کے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ وہ ہر صورت میں کل پہنچے گی. یہ بڑا جذباتی ماحول ہوگا کہ وہ اپنی دادی کی تدفین کے بعد جو تعزیتیں وصول کر رہی ہیں، وہ تعزیتیں وصول کرنے کے بعد اب یہاں آئیں گی ملتان میں. اور ملتان میں جو صورتحال ہوگی وہ کافی اس وقت گمبھیر صورتحال بن گئی ہے. وہاں ایک جنگ و جدل کا ماحول بنا ہوا ہے اور اگلے گھنٹوں میں میرا خیال ہے انتہا کو یہ معاملہ پہنچے گا. ملتان فیڈرل گورنمنٹ کے لیے بھی برسلا بنتا جا رہا ہے. اب وہ وہاں کیونکہ بہت ساری اور آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں وہاں ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے. پولیٹیکلی پیپلز پارٹی ساؤتھ پنجاب میں اپنا جو کام کر رہی ہے، نواز لیگ جو اپنا کام کر رہی ہے، پی ٹی آئی کے بزدار صاحب کے لوکل جو مسائل ہیں وہ بڑھ رہے ہیں. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا جلسہ ملتان کا جو ہے وہ میک اور بریک کا سلسلہ ہوگا. اور یہاں سے پھر انہوں نے کہا کہ ہم تو شاید سوچ رہے تھے کہ جنوری میں ہمیں اسلام آباد جانا پڑے گا، لیکن انہوں نے ہماری تحریک آسان کر دی ہے. گیلانی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہماری تحریک آسان کر دی ہے. اور اس طریقے سے ایک نیا پولیٹیکل ایکٹیوزم اور ریزسٹنس کا نیا کلچر ملتان میں بڑھ رہا ہے. وہ پاکستان کی تاریخ کے لیے ایک نیا باب بھی ہو سکتا ہے. پی ڈی ایم کا جلسہ کیا نتیجہ دیکھتا ہے اس سے ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے. یہاں آج کی گفتگو میں
यहाँ आपसे इजाज़त लेंगे। आप ज़रूर ये चैनल देखें, शेयर करें, लाइक करें और हमें अपने कमेंट भी दें। शुक्रिया।